السلام علیکم 360 نیوز کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان عتیق الرحمن۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 5 کے لیے ری پلیسمنٹ ڈرافٹنگ مکمل ہو گئی۔ انگلینڈ کے ڈیوڈ مالان، ویسٹ انڈیز کے کارلوس بریتھ ویٹ، چیڈ وک والٹن کے ساتھ دیگر کھلاڑیوں کو ٹیموں نے مکمل یا جزوی طور پر اسکواڈ کا حصہ بنا لیا۔ پی ایس ایل 5 کا میلہ 20 فروری سے سجے گا۔ غیر ملکی کھلاڑیوں کی مصروفیات کے باعث ٹیموں نے متبادل کھلاڑیوں کا چناؤ کر لیا۔ کراچی کنگز اور پشاور زلمی نے 2-2 جبکہ بقیہ چاروں ٹیموں نے 1-1 متبادل کرکٹر اسکواڈ کا حصہ بنایا۔ کراچی کنگز نے لیام پلنکت کی جگہ نیوزی لینڈ کے مچل میکلے نیگن اور ڈین لارنس کی جگہ چیڈ وک والٹن کو مکمل ایڈیشن کے لیے اسکواڈ میں رکھ لیا۔ پشاور زلمی نے ڈوائن پریٹ ویٹس کی جگہ انگلینڈ کے لوئس گریگری کو مکمل، جبکہ کیرون پولارڈ کی جگہ کارلوس بریتھ ویٹ کو 7 مارچ تک اسکواڈ میں شامل کر لیا۔ اسلام آباد یونائٹڈ نے وینڈو ڈوسن کی جگہ انگلینڈ کے ڈیوڈ مالان، لاہور کلندرز نے ویسٹ انڈیز کے لینڈل سیمنز کی جگہ جنوبی افریقہ کے ڈین ولاس، کوئٹہ گلیڈیٹرز نے کیم پاول کی جگہ لیگ اسپنر زاہد محمود اور ملتان سلطان نے فیبین ایلن کی جگہ وائن میڈیسن کو اسکواڈ کا حصہ بنایا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔